يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القرآن المجيد بل عجبوا أن قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون محترم حاضرين اور خواتین اور پیارے بچوں تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے محترم حاضرین انشاءاللہ آج کے خطبے کا موضوع رہے گا رنج و غم کا علاج دیکھیے یہ دنیا ہے اس دنیا میں ہمیں زندگی گزارنی ہے یہاں پر مصیبت بھی آئے گی رنج بھی آئے گا غم بھی آئے گا تکلیفیں بھی آئیں گی یہ ضروری نہیں کہ ساری زندگی خوشیاں فراہم ہو ساری زندگی راحتیں میسر آئیں یہ ضروری نہیں رنج و غم زندگی کا حصہ ہے آدمی رنج و غم اور مصیبت کے آنے پر بے صبر ہو جاتا ہے گناہ کے کام کر بیٹھتا ہے عقیدہ توحید سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے اور بہت ساری برائیوں کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے کیوں رنج و غم اور مصیبت کا جو علاج شریعت میں ہے کتاب و سنت میں ہے اس سے وہ ناواقف ہے اگر اس سے واقفیت ہو جائے تو یقیناً اس کا رنج و غم بھی اس کے حق میں بہتری کا سبب بن سکتے ہیں دیکھیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ لوگ جنہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ یہ بولتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی خاص رحمتیں ہیں اور عام رحمت ہے اور در حقیقت یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں اب ذرا اس آیت کو ذرا پیچھے سے لے یا اس کا تعلق اس سے پہلے والی آیت سے جوڑے پہلے والی آیت کے آخر میں اللہ نے فرمایا وَبَشِّرِ
صابرین صابرین کو خوشخبری سنائیے صبر کرنے والوں کو بشارت دیجئے اور وہ صابرین کون ہیں اور وہ صبر کرنے والے کون ہیں اس آیت میں اس کی وضاحت کی گئی الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا لله و انا الیہ راجعون صابرین وہ ہیں جب انہیں مصیبت پہنچتی ہے تو وہ انا لله و انا الیہ راجعون بولتے ہیں رنج و غم کا ایک بہترین علاج آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا یہ رنج و غم کا بہترین علاج ہے اس کی وضاحت میں ایک حدیث کی طرف ہم آتے ہیں ایک حدیث پاک کی طرف ہم آتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من احد تصیبه مصیبت فقال انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلفنی خیرا منہا الا اجارہ اللہ فی مصیبتی ہی وہ الا اجارہ اللہ فی مصیبتی ہی اللہ تعالی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی کسی کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے کوئی بھی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ یہ بولتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم اجرنی فی مصیبت و اخلف لی خیرا منہا یہ دعا اس آیت کے ساتھ یہ دعا کو جوڑتا ہے کہ اے اللہ میری مصیبت میں تو اجر دے پناہ دے اور اس سے بہتر چیز تو مجھے عطا فرما تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اجارہ اللہ فی مصیبتی ہی اللہ اس کی مصیبت میں اسے پناہ دیتا ہے وَعَبْدَلَهُ لَهُ خَيْرًا مِنْهَا اور اللہ تعالیٰ اس سے وَأَخْلَفَ لَهُ خَيْرًا مِنْهَا اور اس سے بہتر چیز اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے اس سے بہتر چیز اللہ تعالیٰ اسے عطا فرماتا ہے تو دیکھیے اب اسی پر ہم گفتگو کریں گے کہ آخر یہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ میں کیا حکمتیں اصل میں اس آیت کریمہ کے اندر اور یا اس دعا کے اندر دو عظیم بنیادی باتیں اور ان دو عظیم بنیادی باتوں کی معرفت اگر کسی کو مل جائے اس پر یقین آ جائے ان دو بنیادی باتوں کو اگر کوئی سمجھ لے یقیناً اس کی مصیبت ہلکی ہو جائے گی اس کا غم ہلکا ہو جائے گا اور اس کا رنج ہلکا ہو جائے گا پہلی بنیادی بات اس کے اندر یہ ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون دو بنیادی باتوں پر مشتمل یہ کلمہ ہے پہلی بنیادی بات یہ آدمی یقین رکھے کہ اس کے پاس جو کچھ ہے بیوی بچے مال دولت عزت شہرت یہ جو کچھ ہے یہ اصل میں اس کی نہیں اللہ کی ملکیت ہے اور اللہ تعالیٰ اسے عاریتن دیا ہے عاریتن کا معنی یقضی حاجتہ ثم یرد آدمی ضرورت پوری کر کے واپس کر دیتا ہے اسے کہتے ہیں عاریتن اللہ تعالیٰ عاریتن یہ چیزیں دیا ہے اور پھر وہ جب لے لے گا تو غم کرنے کی ضرورت نہیں رنج کرنے کی ضرورت نہیں واویلا اور ماتم کرنے کی ضرورت نہیں بالکل ایسے ہی کوئی آدمی کسی سے کوئی مال عاریتن لیتا ہے ضرورت پوری کر کے پھر اسے واپس لوٹاتا ہے اب اسے واپس لوٹانے میں کوئی اسے تنگی محسوس نہیں ہوتی رنج نہیں ہوتا غم نہیں ہوتا اس لیے کہ وہ آدمی ضرورت پر دیا ہم اسے استعمال کیے اب اسے خوشی بخوشی واپس کر رہے ہیں یہ چیز کی معرفت جب حاصل ہو جائے گی تو رنج و غم اور مصیبت ہلکے ہو جائیں گے اور آئیے دوسری بنیادی بات انا للہ و انا الیہ راجعون کے کلمے میں یہ ہے آدمی یہ یقین رکھے اس کی ساری دوڑ دھوپ مالک حقیقی سے ملنے تک محدود ہے ہم سب کو اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے اس کے اندر یہ بنیادی بات ہے کہ آدمی جب اللہ کے پاس مر کے یہاں سے جائے گا
uski aulaad nahi thi, uska maal nahi tha, uski jayadad nahi thi, uski digar cheezein nahi thi, bilkul aise hi tanha tanha wo wapas jayega. To ha albatta uske paas ya to nekiyan hongi ya to buraiyan hongi. Nekiyan aur buraiyan iske alawa aur koi cheez nahi jayegi. Jaise Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, mayyit ke saath teen cheeze hoti hain, maal, ahlo ayal, amal. Maal aur ahlo ayal yahi pe reh jate hain aur amal saath jate hain. Jiski ibtida aisi aur intiha aisi, iski maarifat jab aadmi ko mil jayegi to yaqinan ab woh duniya ki kisi cheez ke hasil hone pe khush nahi hota aur kisi cheez ke kho dene par woh ranjida aur ghamzada nahi hota. Allah Ta'ala isi cheez ko Quran Majid ke andar ek surah hadith ke andar bayan farmaya, ma min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabraha inna zalika 'ala Allah yaseer likay la ta'saw 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima ataakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ye surah hadith ki ayat hai. Allah Rabbul Alamin ne farmaya, nahi hai koi musibat jo tumhari duniya mein aati hai aur nahi hai koi musibat jo tumhari jaanon mein aati hai. Yani duniya mein kaun si musibat aati hai, qahat sali, saila, notbandi, GST, aisi jo bhi musibat duniya mein aati hai, wala fi anfusikum aur nahi khas tumhari jaanon pe. Jaanon mein kya? Bimariyan, tandasti, business mein nuksan, ye jaanon pe aane wali musibat hai. Magar ye ke isse pehle hame ek khas kitab mein usko likh diye hain. Wo khas kitab kaun si hai? Lauhe mehfooz. Taqdeer mein ye sari cheeze isse pehle likh di gayi hain. Ye sab in nazalika ala Allah yaseer, ye kaam Allah pe bahut aasan hai. Ye kaam koi mushkil nahi, Allah pe bahut aasan hai. Likay la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima ataakum, taake jo cheez tumse faut ho jaye us par tum ranj na karo aur jo cheez tumhe mil jaye us par tum khush na ho jao. Aur Allah Taala itrane wale aur shekhi bagarne wale ko pasand nahi karta. Ye surah hadid 22-23 ki ayat hai. To zara andaaza lagaiye कि ये चीज इन बातों का जब इल्म आदमी को हो जाता है तो अब वो किसी चीज के फौत होने पर गम नहीं करता, किसी चीज के मिलने पे खुश नहीं होता. मैं आपको बताऊं यहां पे कौन से गम से रोका गया है और कौन सी खुशी से रोका गया है. वो गम और खुशी से मना किया गया है जो आदमी को गुनाहों के दरवाजे तक पहुंचा दे, आदमी को गुनाहों के दलदल में पहुंचा दे, उस गम और खुशी से मना किया गया है. वरना किसी चीज से मिलने पे खुश होना ये फितरी बात है, किसी चीज के फौत होने पे गमजदा होना ये फितरी बात है. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने फर्जंद की तदफीन कर रहे थे, आपकी आंखों में आंसू थे. ये गम है, ये इससे मना नहीं किया गया है, वो गम से मना किया गया है जो गुनाहों के दरवाजे तक आदमी को पहुंचा गए. जैसे वावेला करना, मातम करना, अल्लाह पे शिकवे करना, अल्लाह पे नाज़ेबा फकरे कसना, ऐसे गम से मना किया गया है. और कौन से खुशी से मना किया गया है? दौलत मिलने पर आदमी पटाखे फोड़े, दौलत के आदाने पर आदमी नाच गाने में इन्वेस्ट शुरू कर दे, ये खुशियों के एक तरीके होते हैं लोगों के. अल्लाह ताला ये खुशी से मना किया है. वरना हासिल होने पर खुश होना यह फितरी बात है. देखिए रंज और गम का एक इलाज अल्लाह ताला मुसीबत के आने पर जो अजर सवाब रखा है उसको अपने निगाहों के सामने रखे. मिसाल के तौर पर एक हदीस मैं आपको बयान करूं, तिर्मिजी अबुल जनाई की हदीस है कि अनबी मूसा अल अशआरी रजी अल्लाह अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته قبضتم ولد عبدي
ثمرة فؤاده فيقولون نعم فيقول ماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع فقال الله تعالى كنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد أخرجه الترمذي في أبواب الجنائز باب فصل المصيبة إذا احتسب کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میرے بندے کا کوئی بچہ فوت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے ملائکہ سے پوچھتا ہے کیا تم میرے بندے کے بچے کی روح قبض کر لیا وہ کہتے ہیں کہ ہاں اللہ پوچھتا ہے قبض تم ثمرت ثمرت فؤاد ہی میرے بندے کے دل کے پھل کو تم نے لے لیا وہ جواب دیتے ہیں ہاں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے ماذا قال عبدی میرے بندے نے کیا کہا فرشتے جواب دیتے ہیں حمیدک اس نے الحمدللہ کہا تیری تعریف بیان کی وستر جا اور انا للہ و انا الیہ راجعون کہا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ اور اس کا نام بیت الحمد رکھو اس حدیث پاک کی روشنی میں ایسی احادیث اپنی نگاہوں کے سامنے رکھے یہ حدیثیں ہماری نگاہوں کے سامنے ہوں گی تو اب یہ وہ سوچے کہ یہ مصیبت جو آئی ہے وہ آسان ہے یا جنت میں بیت الحمد کھو دینے والی مصیبت آسان ہے اس پہ غور کریں اس پہ تدبر کریں تو یقیناً یہ مصیبت آسان ہے اس مصیبت کے مقابلے میں جو جنت میں اللہ تعالیٰ بیت الحمد بنایا ہے اس کو کھو دینا تو آدمی کیا کرے گا صبر کرے گا کیونکہ بیت الحمد کس کے لیے ہے جو وفا بچے کی موت پر الحمدللہ بولتا ہے اور انا للہ و انا الیہ راجعون بولتا ہے جو واویلا مچاتا ہے ماتم کرتا ہے اس کے لیے یہ خوشخبری نہیں ہے بلکہ صبر کرنے والے کے لیے ہے اور دوسری حدیث یہ بھی جو ہے ترمذی ابواب الزہد کی حدیث ہے یود اہل العافیۃ یوم القیامۃ حین یودع اہل البلاء سلاما لو ان جلودہم کانت برزت فی الدنیا بالمقاریس اخرجہ ترمذی فی ابواب الزہد کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن دنیا کے مصیبت زدہ لوگوں کو بے حساب اجر و ثواب دیا جا رہا ہوگا تو دنیا کی عافیت والے وہاں پہ حسرت کریں گے کاش دنیا میں ہماری چمڑیاں قینچیوں سے کاٹ دی جاتی تو کتنا اچھا ہوتا کہ آج ہم بھی ان جیسا اجر و ثواب حاصل کر رہے ہوتے تو ایسی احادیث نگاہوں کے سامنے ہوں گی اپنے مطالعے میں ہوں گی تو آدمی صبر کرے گا اور یہ مصیبتوں کا بہترین علاج ہے بلکہ یہ رنج و غم کے کا عظیم علاج ہے اب دیکھیے کہ یہی ترمذی ابواب الزہد کی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اذا احب قوما ابتلاه فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط اخرجه الترمذی فی ابواب الزہد کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی کسی قوم سے محبت کرتا ہے اللہ تعالی کسی قوم کو چاہنے لگتا ہے تو انہیں آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے اب اس کے بعد دو باتیں بتائیں گی وہ دو باتیں کیا ہیں فمن رضیہ جو آدمی مصیبت پہنچنے کے بعد یا جو قوم مصیبت کے پہنچنے کے بعد یہ سوچتی ہے کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے فمن رضیہ اللہ کے فیصلے پر جو قوم راضی ہوتی ہے فلہ الرضا تو اس کی زندگی میں اللہ کی رضا مندی شامل حال ہے فمن سخطا اور جو قوم ناراض ہو جاتی ہے کیسے ناراض ہوتے ہیں لوگ شکوے کرتے ہیں کیا اللہ کو ہم ہی وہ لوگ ملے جو ایسی آزمائشوں میں مبتلا کرے ایسے جملے کو ایک کستے ہیں اللہ پر فلہ السخط تو ان کی زندگی میں اللہ کی ناراضگی شامل حال ہو جاتی ہے اللہ کی ناراضگی ان کے ساتھ ہو جاتی ہے تو معلوم یہ ہوا کہ بہترین علاج اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہونا ہے جب اللہ کے فیصلوں پہ کوئی راضی ہوتا ہے تو اللہ کی رضا ان کی زندگی میں آتی ہے اور جو ناراض ہوتا ہے تو اللہ کی ناراضگی ان کی زندگیوں میں آ جاتی ہے اور ایک بات مصیبت کا رنج و غم کا ایک علاج یہ بھی ہے کہ
ये सोचे, आपने इस बात पे यकीन रखे कि मैं जिस कदर भी वावेला मचाऊं और जिस कदर भी मैं मातम करूं, बिल आखिर मजबूरन उसकी मंजिल आखिरी मंजिल सब्र ही है। आदमी कब तक मातम करेगा, कब तक वावेला मचाएगा, कब तक नौहा करेगा, कब तक आहो भुका करेगा, बिल आखिर बाद में उसको सब्र करना ही है। अगर वो सब्र पहले ही कर ले, मुसीबत हल्की हो जाएगी, रंज गम हल्का हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस-सब्र عند صدمة الاولى, असल सब्र वही है जब पहले मरहले में किया जाए। पहले मरहले में जो सब्र हो वही सब्र असल सब्र है। अब आइए चंद दुआएं, अब हम उन दुआओं की तरफ आते हैं कि मुसीबत के वक्त में कौन सी दुआएं पढ़नी चाहिए, रंज गम में कौन सी दुआएं पढ़नी चाहिए जिससे अल्लाह ताला रंज गम दूर कर देता है। देखिए बुखारी किताब उद्दावाद की एक हदीस है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु रावी हदीस है, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش الكريم. أخرجه البخاري في كتاب الدعوات. البخاري كتاب الدعوات في حديث ہے کہ اللہ کے نبی صلى الله عليه وسلم जब भी रंजीदा होते, गम आपको लाहिक होता तो ये दुआ पढ़ते। इस दुआ का मतलब ये है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, वो अल्लाह इंतहाई अजमत वाला और इंतहाई बुद्धबार है। ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और वह अर्श का रब है और वह बड़ी अजमत वाला है। لا اله الا الله رب السماوات السبع ورب الارض, اور اللہ ساتوں آسمانوں اور زمینوں کا رب ہے, ورب العرش الكريم, اور وہ اللہ عرش کا رب ہے جو اللہ تعالی بڑی عزت والا ہے۔ تو دیکھیے اس دعا کے اندر پوری دعا توحید پر ہے, پوری دعا توحید پر ہے۔ لا الہ الا اللہ, تین جگہ اس کا ذکر آیا ہے, لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات السبع ورب الارض ورب العرش الکریم۔ پوری دعا توحید سے بھرپور ہے اور اس کے اندر اللہ کے عرش کا ذکر دو مرتبہ آیا ہے۔ اللہ کا عرش سب سے زیادہ وزنی ہے, وہ عرش کا رب ہے اللہ تعالی, اور ایک جگہ پہ عظیم کی صفت ہے اور دوسری جگہ کریم کی صفت ہے۔ ذرا ان باتوں پہ غور کریں تو یقینا رنج و غم کی بہترین, رنج و غم کا بہترین علاج توحید کا اقرار ہے, توحید کا اقرار ہے۔ اس کے اندر توحید کے کلمے کو تین دفعہ دہرایا گیا ہے اور یہ زمین اور آسمانوں کو اللہ کی ملکیت قرار دیا گیا ہے, اور عرش عرش کا دو مرتبہ حوالہ دیا گیا ہے۔ یہ بہترین دعا ہے, اس سے رنج و غم ہلکے ہو جاتے ہیں, مصیبتیں ہلکی ہو جاتی ہیں۔ اور ایک دعا, ایک اور دعا ہے جو ترمذی کتاب الدعوات کی ہے, انس رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا حسبه امر قال یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, ترمذی کتاب الدعوات کی حدیث, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی معاملے سے دو چار ہوتے, کوئی پریشانی سے دو چار ہوتے تو یہ دعا پڑھتے, یا حی یا قیوم برحمتک استغیث, اے ہمیشہ زندہ رہنے والے, اے ہمیشہ زندہ رہنے والے اور ہمیشہ باقی رہنے والے, ہمیشہ قائم رہنے والے, برحمتک استغیث, تیری رحمت کے ذریعے سے میں تیری مدد مانگتا ہوں۔ دیکھیے یہاں پر اللہ کی رحمت کا واسطہ ہے,
اللہ کی رحمت کے اے اللہ تیری رحمت کے ذریعے سے میں مدد مانگتا ہوں. یہ ایک بڑی پیاری دعا ہے. یہ لفظ ہے, یہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے جبکہ انسان بھی زندہ نہیں, لیکن انسان کی زندگی مختصر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے, ازل سے ہے اور ابد تک وہ رہے گا, ہمیشہ وہ رہے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی صفت کا اس کے اندر تذکرہ ہے. اور ایک اور دعا ابو داؤد کتاب الادب کی ہے کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال دعوات المکروب اللهم رحمتك ارجو فلا تکلنی الى نفسی طرفة عین واصلح لی شأنی كله لا الہ الا انت. یہ ایک بہترین دعا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوات المکروب, غم زدہ لوگوں کی دعا, رنجیدہ لوگوں کی دعا, مصیبت زدہ لوگوں کی دعا کیا ہے؟ اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الى نفسی طرفة عینی واصلح لی شأنی کلہ لا الہ الا انت. اس اندر یہ بتایا گیا اللہم رحمتک ارجو, اے اللہ تیری رحمت کا میں امیدوار ہوں. دیکھیے توحید ہے یہاں پر. اللہم رحمتک ارجو, اے اللہ تیری رحمت کا میں امیدوار ہوں. فلا تکلنی الى نفسی طرفة عین, یہ ایک لمحے کے لیے بھی تو مجھے خود کے سپرد نہ کر. طرفة عین, طرفة عین آنکھ جھپکنے کے برابر ہے, آنکھ جھپکنے کے برابر بھی تو مجھے خود کے سپرد نہ کر. وَأَصْلِحْ لِي شَأْنِي كُلَّهُ, میرے تمام معاملات کو تو درست فرما دے, میرے سارے مسائل تو درست فرما دے. لا الہ الا انت, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. اس لیے کہ پریشانیوں کو حل کرنے والا صرف معبود ہی ہو سکتا ہے, غیر معبود دلوں کو سکون نہیں دے سکتا, مصیبتیں دور نہیں کر سکتا, معبود ہی کر سکتا ہے. اس لیے آخر میں اللہ تعالیٰ کی عبودیت کا حوالہ دیا گیا, معبودیت کا حوالہ دیا گیا کہ لا الہ الا انت. دیکھیے رنج و غم کے اندر, رنج و غم کو ہلکا کرنے کے لیے, رنج و غم کے علاج کے لیے ایک اور بہترین دعا, ایک بہترین طریقہ موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسماء بنت عویس رضی اللہ عنہ سے فرمایا, وہ فرماتی ہیں عن اسماء بنت عویس رضی اللہ عنہ قالت قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا اعلمك کلمات تقولینهن عند الكرب او فی الكرب اللہ اللہ ربی لا اشرک به شیئا. اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا الا اعلمك کلمات, کیا میں تمہیں چند کلمات نہ سکھاؤں؟ الا اعلمك کلمات, کیا میں تمہیں چند کلمات نہ سکھاؤں؟ تقولینہن عند الکرب او فی الکرب, جن کلمات کو تم اپنی مشکل میں یا مشکل کے وقت میں کہا کرو. وہ کلمات کیا ہیں؟ اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اللہ میرا رب ہے, لا اشرک بہ شیئا, میں اس کے ساتھ شریک کسی کو نہیں کروں گی. یہ کلمات, یہ توحید کے کلمات اگر کوئی کہہ لے اس کا رنج اور غم جاتا رہے گا, اس کی مصیبت ہلکی ہوتی رہے گی. لیکن یقین کے ساتھ پڑھے, یقین کے ساتھ پڑھے, اللہ کی الوہیت کا اقرار اور اس پر عمل کرے تو اللہ تعالی اس کے رنج اور غم کو دور فرمائے گا. اب آئیے رنج و غم دور کرنے کے لیے ایک اور بڑی پیاری دعا ہے, ایک بڑی ہی بہترین دعا ہے. اس
یہ دعا یاد کی جائے اور وہ دعا پڑھ ہی جائے یقیناً رنج و غم دور ہو جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اصاب عبدا هم ولا حزن فقال اللهم انی عبدك ابن عبدك وابن امتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي الا اذهب الله همه وحزنه وابدله مكانه فرحا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی کسی بندے کو کوئی تکلیف پہنچے, کوئی رنج پہنچے, کوئی غم پہنچے تو اس دعا کو پڑھ لے, اس دعا کو پڑھ لے. تو وہ دعا جو ابھی بیان ہوئی اللہم انی عبدک ابن عبدک ابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک او علمته احدا من خلقک او استأثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حسنی وذهاب همی. یہ دعا جب پڑھنے کا اس کا ترجمہ بڑا ہی اہم ہے انشاءاللہ کبھی اور اس کے ترجمے کو بیان کریں گے. بہرحال یہ دعا یاد کیجئے, اس دعا کو جب پڑھ لیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اذهب اللہ همه وحزنه اللہ تعالیٰ اس کے غم کو دور کر دے گا اور اس کے رنج کو دور کر دے گا وعدله مکانه فرحا اور اللہ اس مصیبت کی جگہ میں خوشی کو لائے گا, نیکی کو لائے گا, اس کی مصیبت کو راحت اور سکون میں بدل دے گا, نعمت میں بدل دے گا. یہ بڑی ہی پیاری دعا ہے. اور وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, یہ بڑا اہم معاملہ ہے کہ مصیبت اور رنج و غم میں صبر کا مظاہرہ ہونا چاہیے اور سجدے زیادہ کرنا ہے, نمازوں سے اللہ کی مدد مانگنا ہے اور صبر سے اللہ کی مدد مانگنا ہے. نماز اور صبر یہ دونوں سے رنج و غم ہلکے ہو جائیں گے. تو معلوم یہ ہوا رنج و غم کا علاج وہ نہیں جو لوگ تلاش کر رہے ہیں, بلکہ یہ ہے جو کتاب و سنت سے ثابت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی توفیق عطا فرمائے کہ ہر حال میں ہم توحید پہ قائم رہیں اور اللہ ہی سے مدد مانگیں اور اللہ ہی سے رنج و غم کی ازالے کی دعائیں کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین.